बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल-रहमान। नाज़रीन, आज 16 अक्टूबर है। एक तरफ तो पाकिस्तान में अदालती निज़ाम का ये हाल है कि जी जो सज़ा याफ्ता मुजरिम है नवाज शरीफ, जिसको जो है 1 हफ़्ते की छुट्टी दी गई थी, 50 रुपए का स्टाम्प पेपर जो है लिख कर उनके भाई ने, जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, उन्होंने वादा किया था कि जी 1 हफ़्ते 10 दिन के अंदर नवाज शरीफ वापस आ जाएंगे। तो वो 3.5-4 साल बाद वापस आ रहे हैं। उन्होंने अपनी सज़ा भी पूरी नहीं की और उनको जिस तरह प्रोटोकॉल दिया जा रहा है वो आप सबके सामने है। और इस टाइम पाकिस्तान की दूसरी जो सबसे बड़ी अदालत है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट आती है, उसमें इमरान खान का साइफर केस आज लगा हुआ है। और आज आपके सामने वाज़ेह हो जाएगा कि जी किस तरह जो है पाकिस्तान में इंसाफ दिया जा रहा है। और हमारे जो जस्टिस काजी फाइजी साहब ने एक दफ़ा सवाल किया था और तमाम वकला से, जो है एक कन्वेंशन चल रहा था, उसमें पूछा कि जी आप पाकिस्तान के इंसाफ के निज़ाम को जो है कितने नंबर देते हैं, क्या मुतमईन है? तो किसी ने भी हाथ नहीं उठाया था। और काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो बड़े शर्मिंदा हुए थे और हंस भी दिए थे। तो ये हमारा अदालती निज़ाम है। तो अब आज जो साइफर केस में लतीफ़ खोसा साहब ने दलाइल दिए हैं और जो अभी तक जो है फैसला आना है, 2:30 बजे दोबारा समाअत शुरू हुई है और अब इस टाइम जो है एफआईए के जो प्रोसिक्यूटर हैं वो दलाइल दे रहे हैं। अब इसके बाद जो है फैसला आना है। अगर आज फैसला नहीं आता तो कल जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अदालत के जो जज हैं अबुल हसनात साहब, जो कहते थे कि मैं हुमायूं दिलावर नहीं हूँ, और इस टाइम वो हुमायूं दिलावर से भी 4 कदम आगे बढ़ चुके हैं। उन्होंने कह दिया कि जी मैं कल फर्द जुर्म आयद कर दूंगा अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई फैसला नहीं आता और केस को खारिज नहीं किया जाता। तो ये सूरत हाल अब देखते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जस्टिस साहब हैं वो क्या फैसला देते हैं। जो दलाइल लतीफ़ खोसा साहब ने दिए हैं, इसके बाद कोई चांस ही नहीं बचता कि इमरान खान का केस खारिज ना हो और उनकी ज़मानत ना हो। लेकिन आज अदलिया का निज़ाम जो है वो आपके सामने आ जाएगा कि पाकिस्तान की जो दूसरी सबसे बड़ी अदालत है वो किस तरह का इंसाफ का निज़ाम जो है लेके चल रही है और वो किस तरह जो है पाकिस्तानियों को इंसाफ देने का कहती है। तो ये दलाइल भी आपके सामने रखेंगे और क्या फ़ैसला आ सकता है वो भी आपको बताएंगे। कुछ और अहम अपडेट्स हैं। नवाज शरीफ साहब की वापसी की तैयारियां हो रही हैं। मरीम नवाज शरीफ साहब को जलसों में जाने से रोक दिया गया PMLN की तरफ से। और आज वैसे उन्होंने एक लाहौर कॉलेज में जो है स्पीच करने भी जाना था, तो वहाँ जो है वो खौफ था उनको कि नारे लगेंगे और जो है ज़िल्लत और रुसवाई होगी। और कल फिर सोशल मीडिया पर एक वहाँ की जो है वीडियो भी आ गई। एक कोई सोशल मीडिया का चैनल था, उन्होंने वहाँ जाकर जो है स्टूडेंट से बात की कि जी आप, मरीम नवाज साहब ने जो यहाँ आना है और तकरीर करनी है, आप लोगों से बात करनी है, आप क्या कहते हैं? तो लोगों ने जो है 70 to 80% जो बच्चे थे, यूनिवर्सिटी के बच्चे बच्चियाँ, उन्होंने कहा कि जी हम जो हैं वो ना ही आए तो अच्छा है। तो वो सारे क्लिप्स देखने के बाद आज उन्होंने वहाँ जाना जो है कैंसिल कर दिया है। तो ये सारी अपडेट्स आज आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की दरख्वास्त निपटाते हुए ट्रायल कोर्ट से रजू करने की हिदायत की, जबकि फैसले में लिखा है कि सिक्योरिटी के पेश नज़र जेल ट्रायल इमरान खान के हक में है। क्योंकि आज दो जो है दरखास्तों के ऊपर समाअत होनी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। एक तो ये थी कि जी जो ट्रायल हो रहा है इमरान खान का जेल के अंदर, इसको जो है ओपन कोर्ट में समाअत की जाए और जेल में ट्रायल जो है इसको बंद किया जाए। लेकिन वो जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया कि जी नहीं, वो जेल में ट्रायल ठीक है क्योंकि इमरान खान की सिक्योरिटी के खदशात हैं। तो पहला ये फैसला तो आप देख सकते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आ गया। अब आ जाते हैं लतीफ़ खोसा साहब ने जो दलाइल दिए हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान इस मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव थे और इमरान खान को हल्फ ऐसी सूरत हाल में इख्तियार देता है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि खोसा साहब ये बताएं कि पाकिस्तान में अमेरिका की तरह दस्तावेजात डी क्लासीफाइड करने का कोई कानून है। जवाब में खोसा साहब ने बताया कि साइफर को डी क्लासीफाइड तो काबीना ने किया था और काबीना की मीटिंग में जो है उसको डी क्लासीफाई किया था और ये कानून और आइन इस चीज़ की काबीना को इजाज़त देता है। इस मुल्क में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और लियाकत अली खान के साथ जो हुआ वो आपके सामने, मैं इस चीज़ को दोहराना नहीं चाहता। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जो है हेनरी किसिंजर का लेटर लहराया था और उसमें बाकायदा वो भी साइफर था। उसमें कहा गया था कि अगर तुमने एटम बम बनाया तो तुम्हें जो है वो निशाने इबरत बना दिया जाएगा। और उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ जो हुआ वो आपके सामने है। लियाकत अली खान का भी कत्ल हुआ था, वो भी आपके सामने है। इसी तरह फातिमा जना का कत्ल हुआ, वो भी बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल हुआ। ये सारी चीज़ें अगर देखी जाएँ तो ये इन केसेस की जो है आज तक कभी डिटेल पाकिस्तानी अवाम के सामने नहीं आ सकी। लेकिन अगर इन सब केसेस को खोला जाए तो ऐसी ऐसी बड़ी गर्दनें और ऐसे ऐसे लोग और तमाम का तमाम निज़ाम जो है वो नंगा हो जाएगा। वैसे तो ऑलरेडी हो चुका है, लेकिन जो रहती शहती कसर है वो भी निकल जाएगी। इसके बाद फिर उन्होंने कहा कि ये तो बात तो नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में तस्लीम कर ली गई थी कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की गई है। पाकिस्तान ने अमेरिका से एहतजाज भी किया और डिमार्च भी किया गया था। मैंने जब ये केस देखा तो हैरान रह गया, लतीफ़ खोसा साहब ने कहा। लतीफ़ खोसा ने मजीद जो है दलाइल देते हुए वज़ीर-ए-आज़म और वज़रा का हल्फ भी जो है चीफ जस्टिस साहब के सामने पड़ा और कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने बताना है अपनी कौम के कि आपके मुल्क को कोई ख़तरा तो नहीं है। ये वज़ीर-ए-आज़म
جج کرتا ہے کہ ملک کو کسی ایکٹ سے کوئی خطرہ تو نہیں ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیراعظم جو درست سمجھے اس کو ڈسکلوز کر سکتا ہے، تو لطیف کوسہ نے کہا جی بالکل وہ ڈسکلوز کر سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آپ نے دیکھا ہے پہلے بھی ہمارے ساتھ جج ہمایوں دلاور کی عدالت میں کیا ہوا، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ طاقت کا سرچشمہ صرف عوام ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے استفسار کیا کہ آپ کے دلائل کا مکمل خلاصہ یہ ہے کہ نہ ایکٹ کا اطلاق ہوتا ہے نہ سیکشن 5 کا اطلاق ہوتا ہے۔ لطیف کوسہ نے کہا جی بالکل، نہ ایکٹ کا اطلاق ہوتا ہے نہ سیکشن 5 کا، یہ ممنوع جگہ نہیں ہے۔ اگر ملک کے خلاف کوئی سازش ہو تو عوام کو بتانا وزیراعظم کا کام ہے۔ یہاں انہوں نے بڑی آسانی سے اعلان کر دیا کہ سزائے موت بھی ہو سکتی ہے۔ جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں ٹرائل ہو رہا ہے جس ایف آئی آر کے اوپر سائفر کیس کی، اس میں باقاعدہ جو ہے وہ سزائے موت کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں، اور جو اس دن انہوں نے مکمل اپنا فیصلہ جاری کیا ابوالحسنات صاحب نے 17 اکتوبر کو فرد جرم عائد کرنے کو، اس میں باقاعدہ انہوں نے جو ہے دھمکی دی، اور اس بات کا ذکر جو ہے لطیف کوسہ صاحب نے آج چیف جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے عامر فاروق صاحب کے سامنے بھی کیا کہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ وہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کرنی ہے۔ تو جج صاحب نے کہا کہ جی آپ نے 4 پوائنٹ جو ہیں 3 پوائنٹ کا ذکر کیا ہے، میرے سامنے آپ کے مکمل دلائل یہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں 3 نہیں 4 پوائنٹ ہے۔ آرٹیکل 248 کا استثناء حاصل ہے، ایکٹ اور سیکشن 5 کا اطلاق نہیں ہوتا۔ عوام کو بتانا وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے۔ کوئی بھی اگر ایسا قدم جس سے ملک کو خطرہ ہو، جس سے عوام کی جان و مال جو ہے خطرے میں ہو، کوئی سازش کی جاتی ہے ملک کے خلاف، تو عوام کا جو نمائندہ ہے وہ وزیر اعظم ہے، اور پاکستان کی سب سے بڑی جو پوسٹ ہے چیف ایگزیکٹو ہے وہ وزیر اعظم ہے۔ اگر وزیر اعظم کو ہی اس چیز کا وہ نہیں اختیار آئین نہیں دیتا، تو پھر کون ہے جو بتائے گا عوام کو کہ جی آپ کے ملک کے خلاف یہ سازش ہو رہی ہے؟ تو آئین پاکستان کے وزیر اعظم کو اس چیز کا اختیار دیتا ہے جس کا انہوں نے استعمال کیا، اور یہ جو ہے ان کا بتانا فرض تھا، اور اس میں کوئی بھی جو ہے انہوں نے غلط کام نہیں کیا۔ تو پھر جو ہے انہوں نے کہا کہ جی چوتھا پوائنٹ جو تھا سائفر کابینہ کی میٹنگ میں ڈی کلاسیفائڈ ہو چکا تھا، تو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ جی ڈی کلاسیفائی کیے بغیر ہی جو ہے سائفر کو لہرا دیا گیا اور سائفر کی جو معلومات ہیں ان کو لیک کر دیا گیا، تو ایسا بھی نہیں ہے۔ اب جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر ہیں ان کے اس ٹائم دلائل چل رہے ہیں، اور ان کے دلائل صرف یہ ہیں کہ جی عمران خان نے جو ہے سائفر لیک کیا، اور عمران خان نے جو ہے امریکہ کے سائفر آیا تھا اور عمران خان نے عوام کو بتا دیا، اور اس سے جو ہے پاکستان کے سفارتی تعلقات خراب ہو گئے ہیں، عمران خان نے جو ہے غداری کی ہے، تو وہ سارے اس پوائنٹ کے اوپر آ رہے ہیں۔ وہ یہ کہ نہیں کہہ رہے کہ جی جو سائفر آیا تھا وہ سازش ہوئی تھی، اس کے اوپر ڈیمارچ کیا گیا تھا، ان کے پوائنٹ ہی دوسرے ہیں۔ وہ عجیب سے جو ہے وہ منطق کے اوپر چل رہے ہیں، اور ان کو منطق جہاں سے بتائی جا رہی ہے وہ سب لوگ بہتر جانتے ہیں کہ کہاں سے ان کو منطق جو ہے وہ دی جا رہی ہے۔ تو اب یہ فیصلہ آج جو ہے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کرنا ہے، کیونکہ اگر آج وہ اس کیس کا فیصلہ نہیں کریں گے تو کل جو ہے ابوالحسنات صاحب جو کہ آفیشل سیکرٹ عدالت کے جج ہیں، انہوں نے فرد جرم عائد کرنی، اور شیر افضل مربت خان صاحب جو ہے اس کے اوپر کہتے ہیں اگر آج سائفر کیس کا فیصلہ نہیں آتا اور جو ہے اس کیس کو خارج نہیں کیا جاتا اور عمران خان کی ضمانت نہیں دی جاتی، تو کل ابوالحسنات صاحب جو ہیں وہ تو ہتھوڑا لے کر بیٹھے ہیں، اور وہ تو 9 بجے جو ہے عدالت پہنچ جاتے ہیں، اور انہوں نے یہ فائنل کیا ہوا ہے کہ عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کرنی ہے۔ تو اس طرح ہماری جو اپیل کا حق ہے اس کو بھی جو ہے وہ ختم کیا جا رہا ہے، تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ جی آج چیف جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ اس کیس کا کیا فیصلہ سناتے ہیں، یا اس کا فیصلہ جو ہے محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ جس ٹائم کی پاکستان کی کچھ صورتحال، اب کچھ اور اہم خبریں جو آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ نگران وزیراعظم انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں وہ چین کے دورے کے اوپر روانہ ہو چکے ہیں، جہاں وہ 17 اور 18 اکتوبر کو تیسرے بیلٹ اینڈ روڈ فورم برائے عالمی تعاون میں شرکت کریں گے۔ بشرا بی بی کے آج 190 ملین پاؤنڈ کیسز میں عدالت نے ضمانت جو ہے 5 لاکھ مچلقوں کے عوض 31 اکتوبر تک منظور کر لی ہے۔ اور پی ایم ایل این کے کچھ ذرائع کی یہ خبر ہے کہ جی انہوں نے جو ہے مریم نواز کو جلسوں میں شرکت کرنے کی اور تقریر کرنے سے جو ہے وہ روک دیا ہے، کیونکہ ایک جو ہے بالکل سیدھا بیانیہ جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے پی ایم ایل این کو پہنچا دیا گیا ہے کہ جی بالکل بھی آپ نے اداروں کے اوپر تنقید نہیں کرنی، اور جو آپ لندن میں بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ جی احتساب ہوگا، جنرل باجوہ جنرل فیض کو نہیں چھوڑا جائے گا اور اب بخشش نہیں دی جائے گی، اب جو ہے شروع سے چلے گا، تو ایسی کوئی بات نہیں کرنی، آپ نے صرف سیاست کے اوپر بات کرنی ہے، آپ نے عمران خان کے اوپر بات کرنی ہے، آپ نے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بات کرنی ہے، یعنی کہ جو پچھلے 16 مہینے میں ایک بیانیہ بنایا گیا پی ٹی آئی کے خلاف، آپ نے اسی کو لے کر آگے چلنا ہے، اور آپ نے بالکل بھی لائن سے اترنا نہیں ہے، ورنہ طبیعت جو ہے صاف کر دی جائے گی۔ تو یہ جو ہے کہا گیا، اس وجہ سے مریم نواز شریف صاحب کو بھی جو ہے روک دیا گیا ہے، کیونکہ ان کی زبان پھسل جاتی ہے اور پتہ نہیں چلتا ہے کہ جی میں نے کیا بولنا۔ اور نواز شریف صاحب بھی آپ دیکھیے گا جتنی بھی تقاریر کریں گے وہ ساری لکھی ہوئی ہوں گی،
خود سے نہیں بولیں گے. اگر خود سے بولیں گے تو وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ لازمی پھسلیں گے اور پھر وہ اپنے اسی بیانیے کے اوپر آئیں گے. تو یہ صورتحال ہے جی پی ایم ایل این کی. شیخ رشید صاحب کا کہہ رہے ہیں کہ جی انٹرویو ریکارڈ کر لیا گیا. یہ کل ثابت شاکر صاحب نے خبر دی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا بھی انٹرویو ریکارڈ کر لیا گیا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ عمران خان کے حق میں کیا گیا ہے یا دوسروں کے حق میں کیا گیا. اور شیخ رشید صاحب بھی 9 مئی کے واقعات کی مذمت کریں گے اور عمران خان کے اوپر ڈالیں گے کہ عمران خان جو ہے عوام کو اس نہج تک لے کر آئے. تو یہ جی اس ٹائم کی کچھ صورتحال ہے. لیکن جو بھی بیانیہ اور جو کچھ بھی کر لیا جائے عمران خان کے خلاف، الیکشن سے وہی خوف ہے اور الیکشن میں جانے سے ڈر رہے ہیں. کیونکہ عمران خان کی تمام جماعت کو بھی اگر یہ بند کر کے اندر ڈال دینا، ووٹ صرف عمران خان کا اور عوام نے ووٹ جو ہے عمران خان کے نام پر ڈالنا ہے. عمران خان اینڈ ٹائم صرف ایک ہفتہ پہلے بھی یہ اعلان کریں گے کہ میں پاکستان کے تمام وکلا کو پنجاب میں جو ہے کہتا ہوں کہ جی آپ آزاد کھڑے ہو جائیں اور ووٹ جو ہے آپ کو پڑے گا، تو عوام ووٹ وکلا کو ڈال دے گی. تو یہ صورتحال ہے. اب بات یہ ہے کہ بات تو کرنی پڑے گی اور پیچھے ہٹنا پڑے گا، ورنہ الیکشن اگر اس طرح کروائے جائیں گے کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ زبردستی وزیر اعظم بنا کر بٹھایا جائے گا، تو نواز شریف صاحب کے پاس بھی کوئی گدڑ سنگھی نہیں ہے. اور نواز شریف ابھی تو پاؤں میں پڑا ہوا ہے، لیکن جیسے ہی نواز شریف وزیر اعظم بنے گا ٹوٹل صورتحال جو ہے تبدیل ہو جائے گی. لیکن جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو کنٹرول میں رکھیں گے اور نواز شریف کہاں چلے جائے گا، تو یہ ان کی بھول ہے. نواز شریف جو ہے وہ باتیں نہیں بھولتا ہے اور یہ بہت سارے جو پچھلے کے ہمارے کچھ چیف رہ چکے ہیں وہ بہت اچھے سے جانتے ہیں. لیکن خیر اس ٹائم کے جو ہیں ان کو شاید یہی لگ رہا ہے کہ جی سب کچھ جو ہے وہ ٹھیک رہے گا. تو اللہ خیر کرے. ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اس طرح کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.